بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے 3-piece ہینڈ ایمبرائڈڈ شفون اینڈ لیلن پلین اجرک سوٹس، جو کہ آپ نہ صرف فارمل ویئر کے لیے یوز کر سکتے ہیں بلکہ آپ ان کو کیجول ویئر اور آفس ویئر کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ جیسے آپ کسی پارٹی میں جانا ہوتا ہے، جیسے برتھ ڈے پارٹی وغیرہ، یا چھوٹے بڑے جو فیسٹیول یا ایونٹس ہوتے ہیں، جیسے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس پہ بھی اس کو ایزیلی ویئر کر سکتے ہیں۔ اور گائز، ان میں جتنے بھی سوٹس ہیں، ان سب کا جو ایمبرائڈری کا پیٹرن ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ تو ویڈیو کے ساتھ اینڈ تک بنے رہیے گا تاکہ آپ ہمارا کوئی بھی آرٹیکل مس نہ کر سکیں، کیونکہ ڈیٹیلز میں آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنے سوٹس ہیں اور ان پہ کون سا پرنٹ ہے۔ آپ آئیڈیاز بھی لے سکتے ہیں اور ان کو آن لائن بائی بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے گا۔ ہیلو ویورس، میں ہوں بینش اور یہ ہے فیشن اور اسٹائلنگ چینل بینش ٹیلنٹ ہینڈ۔ ایز یو نو کہ اس چینل پہ ہم آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ تمام اپڈیٹس دیتے رہتے ہیں، اور برانڈس پہ جو سیلز لگ رہی ہوتی ہیں ہم ان کے بارے میں بھی آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ کس برانڈ پہ سیل چل رہی ہے اور کس برانڈ پہ جو ہے وہ سیل لگنے والی ہے۔ اور اس کے علاوہ مارکیٹ میں جو بھی نیا اسٹف آتا ہے، یا جو بھی اچھی کلیکشن آتی ہے، یا جو افورڈیبل پرائز پہ اویلیبل ہوتی ہے، ہم آپ کو ان کی تمام اپڈیٹس دیتے رہتے ہیں۔ تو گائز، آج کی اس ویڈیو میں جو ڈریسز آپ دیکھ رہے ہیں، یہ شیفون کے ہیں، جو 3-piece ایمبرائڈڈ ڈریسز ہیں، ہینڈ ایمبرائڈری کی گئی ہے۔ مجھے نہیں پتہ کہ اس جو ہے ٹانکے کو کیا کہا جاتا ہے، شیشہ پٹی یا اس طرح کا کوئی سندھی ایمبرائڈری لک دے رہا ہے، لیکن کافی محنت کی گئی ہے۔ یہ جال ٹائپ اس پہ جو ڈیزائن بنایا گیا ہے، کسی پہ ہیوی جال ہیں اور کسی پہ لائٹ ویٹ جال ہیں، اور کسی پہ جو ہے وہ بارڈر ورک کیا گیا ہے۔ اور گائز، اس کی جو شرٹ ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، شرٹ اس کی پلین ہے، اجرک پلین، وہ بھی لیلن سٹف میں، اور اس پہ ٹسل وغیرہ لگائے گئے ہیں شرٹ پہ، پوم پوم کا یوز کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اس کا دوپٹہ ہے، وہ شیفون کا ہے، اس پہ امبرائڈری کی گئی ہے فل، یعنی کہ کسی بھی کس پیٹرن میں اور کسی بھی کس پیٹرن میں، اور اس کے ساتھ جو ہے اس کے چاروں سائڈس پہ، چاروں جو اس کے پلو ہیں، اس پہ بھی یہ پوم پوم لگائے گئے ہیں ٹسل ٹائپ۔ اور جو اس کی ٹراؤزر ہے وہ کاٹن کی ہے، اور اس پہ بھی ایمبرائڈری کی گئی ہے۔ ٹراؤزر پہ جو ایمبرائڈری ہے، اس کا پیٹرن ہر ٹراؤزر کا ڈفرینٹ ہے، اور اس کی ٹراؤزر کے ڈیزائن کو ہی فالو کرتے ہوئے اس کے دوپٹے کو ڈیزائن کیا گیا ہے، یعنی کہ جو انہوں نے ایمبرائڈری ٹراؤزر میں کی ہے، وہی سیم چیز انہوں نے دوپٹے میں بھی اپلائی کی ہے۔ کوئی فلاور ہو گیا یا اس طرح کا کوئی بھی بنچ، کوئی پیٹرن انہوں نے وہاں پہ یوز کیا ہے، جو کہ سیم ٹراؤزر کو فالو کر رہا ہے۔ گائز، کافی ایلیگنٹ اور کافی کلاسی لگ رہے ہیں یہ سوٹس، اور اگر ان کے پرائز کی بات کریں تو پرائز بھی افورڈیبل ہے، کیونکہ اگر ہم مارکیٹ سے شیفون کے سوٹ بائی کریں تو لوکل مارکیٹ سے ہی ہمیں 550 کا پڑ جاتا ہے، یا 600 تک کا ٹوپی سوٹ پڑ جاتا ہے۔ تو پھر اس کے ساتھ انہوں نے میچنگ کیا ہے، وہ اجرک جو شرٹ ہے وہ بھی لی ہے لیلن کی، اور ساتھ میں ٹراؤزر بھی کاٹن کے لیے، تو پرائز کے لحاظ سے کافی افورڈیبل ہے، اور ایمبرائڈری بھی کافی اچھی ہے اور کافی نیٹ کی گئی ہے۔ اور دوپٹے کی اگر ہم ڈیزائننگ دیکھیں تو آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں، میں نے کلوزر لک یہاں پہ دکھائی ہے، ایک ویڈیو کلپ جو ہے میں نے سٹارٹ میں بھی ایڈ کیا تھا، اور ایک اینڈ میں بھی ایڈ کر رہی ہوں تاکہ آپ کو اس کی کلوزر لک جو ہے وہ نظر آئے، اور آپ دیکھ سکیں کہ ایمبرائڈری اس کی کتنا نیٹ کی گئی ہے۔ اور دوپٹے کے چاروں طرف یہ جو ٹیسلز یوز کیے گئے ہیں، یہ بھی کافی خرچہ ہے، اس پہ کافی زیادہ جو ہے دھاگا یوز ہوتا ہے۔ پرائس جو اس کی انہوں نے رکھی ہے وہ ہے 3,550 روپیز، یعنی کہ 3,550 روپے میں آپ کو ایک سوٹ ملے گا۔ اور آرڈر کرنے کا وہی سیم طریقہ ہے کہ آپ دے کے واٹس ایپ نمبر پہ میسج کر سکتے ہیں، یا پھر جو ڈسکرپشن میں پیج لنک دیے گئے آپ وہاں پہ بھی میسج کر سکتے ہیں۔ سو آئی ہوپ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو لائک، کمنٹ اینڈ شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور میں نیکسٹ ٹاپک جو ہے وہ سجیسٹ کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔